دیکھو سجدہ کرنے والا اگر شعور میں سجدہ کر رہا ہے ہوش میں تو یہ منع ہے بس, اور اگر کوئی عالم ہوش سے باہر ہے تو اسے منع کیا کرنا ہے. مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں نے بزرگان دین نے جہاں جہاں آستانے بنائے تھے شہر سے باہر بنائے تھے, اور ان لوگوں نے انسانوں کو توحید کا درس دیا تھا. ان بزرگوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ ہماری مزار کو پرستش کرو. اور میں بار بار کہتا آ رہا ہوں, آپ کو سمجھاتا آ رہا ہوں کہ دادا صاحب جو ہیں یہ کسی مزار پر نہیں آئے تھے. یہ بڑی ضروری بات ہے سمجھنے والی. دادا صاحب بنفش نفیس آئے تھے, یاد ہو نا کسی خانقاہ پر آئے ہوں نا. تو خواجہ صاحب ہندوستان گئے ہیں تو وہاں تو اجمیر جگہ ہے, پہاڑی علاقہ تو یہ علاقہ تو وہ علاقہ تو پرتھوی راج کا زمانہ, تو میں کہ خانقاہ پر نہیں عمل پر گئے ہیں. آپ آتے میرے, ہم لوگ جو ہے نا ہم خانقاہوں پر جاتے ہیں اور پھر جاتے ہی رہتے ہیں, مطلب ہم فارغ ہی نہیں ہوتے. کوئی پیغام لے کے بھی آگے جا کے کام کرو. تو جن لوگوں نے پرانے زمانے میں خانقاہوں سے فیض لیا, خواجہ غریب نواز نے لیا فیض لیا نا, تو فیض کو یہاں نہیں گزارا, فیض جا کے ہندوستان میں اجمیر شریف جا کے جھنڈا لگایا اور اجمیر کو شریف کر دیا. بابا صاحب نے فیض لیا پاک پتن شریف بنا دیا. یہ پاک پتن شریف کا نام پتہ کیا تھا پہلے؟ اجودھن. وہاں اس کو شریف بنا دیا. اور جتنے بھی بزرگ لوگ آئے خانقاہوں پر جانے والے, انہوں نے اپنے اپنے فنکشن دور جا کے کیے. ہم لوگ فنکشن نہیں کرتے کہ 20 سال سے خانقاہ پر جا رہے ہیں اور جا ہی رہے ہیں. مطلب یہ ایک نیکی کا پیغام ہوگا, ضرور ہوگا, اچھی بات ہے. فنکشنری نہیں ہوتے یہ لوگ. سجدہ کرنا تو ویسے ہی منع ہے نا اللہ کے علاوہ کسی کو, یہ تو تعظیمی ہو کوئی ہو سجدہ نہیں کرنا چاہیے. وہ لکھو تھا سجدہ نہ کرو اور پھر لوگ کرتے ہیں تو پھر ان کو پھانسی لگا دو, پھر بھی کرتے جائیں گے. اب بات سمجھے نا. تو مقصد یہ ہے کہ یہ باتیں کے باوجود وہ ہو رہا ہے. مقصد یہ کہ بنیادی طور پر ٹرانسفارمیشن چاہیے سارے حالات کی, ایسا کرنے سے نہیں ہوگا. یہ ابتدائی طور پر ہر چیز کو سیٹ کرنا پڑے گا نئے سرے سے کہ یہ کیا ہے, لوگوں میں تعلیم کیوں آئی ایسے, اور سجدہ کیوں کرتے ہیں. سجدہ نہیں کرتے اصل میں, جھک جاتے ہیں وہ لوگ. سجدہ تو وہ اللہ کا نہیں کرتے, چادر دار کہاں کریں گے, وہ نماز نہیں پڑھتے, اس لیے بیچارے سجدہ نہیں کرتے, وہ ادب کرتے ہیں.